علامہ کے جاوید نامہ کی تفسیریں تو آپ کو مل جائیں گی. اردو ترجمہ شعر میں بھی موجود ہے, دوسری زبانوں میں بھی موجود ہے, عربی میں بھی ہے, جرمن میں بھی ہے, انگریزی میں بھی ہے. اور اس کے علاوہ جہاں تک اس کا شرح کا تعلق ہے, وہ بے شمار مختلف قسم کے لوگوں نے شرحیں لکھی ہوئی ہیں جو آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. جاوید نامہ دراصل فارسی میں ہے اور اس وجہ سے اس کی شرح بھی ملتی ہے, سب کچھ ملتا ہے. لیکن یہ جو تجربہ میں نے اپنی طرف سے کرنے کی کوشش کی ہے, یہ دراصل معراج نامہ, جو بھی معراج نامے تحریر کیے گئے ہیں وہ ڈرامیٹک فارم میں ہیں, ڈرامے کی فارم میں ہیں. یعنی یہ جو ڈرامہ ہے اس میں اقبال اپنے آپ کو زندہ رود کا نام اختیار کرتے ہیں اور رومی کے ساتھ وہ آسمانوں کی سیر کرتے ہیں اور اس دوران میں وہ مختلف ارواح سے ملتے ہیں. اچھا, اب یہ جو تفصیل ہے یہ ڈرامائی انداز میں سلیس زبان میں جو کہ آپ کے دل تک پہنچے, اس کی تجربے کی کوشش کی گئی. آج کل ساری ڈیوائسز نئی ہیں, یہ جو ٹیکنیکل ڈیوائسز ہیں. اپیرنٹلی میں تو اپنی طرف سے اکیلا تو آپ کے سامنے مختلف کیریکٹرز کی آوازوں میں نہیں بول سکتا, اس کے لیے تو وہی صحیح معنوں میں تو اس کے لیے ضرورت ہے ان مختلف آوازوں کی, مختلف کیریکٹرز کی جو اس میں اپیئر کرتے ہیں. اب کوشش صرف یہی ہے کہ آپ اس کو دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں, بعد میں جاوید نامے کو فارسی میں دیکھنے کی کوشش بھی کریں کہ کیا یہ طریقہ کار کامیاب ہو رہا ہے یا نہیں, اس کو کس طرح کامیاب کیا جائے. اگلی آنے والی جو نسلیں ہیں, نوجوان نسلیں ہیں, نئی نئی ڈیوائسز آ رہی ہیں, یہ چینلز کی, ٹی وی کی چینلز ہیں اور بہت ساری ایسی نئی ڈیوائسز ہیں جن سے آپ بیٹھے ہوئے ایک ڈرامے کے انداز میں آنکھیں بند کیے سارا وہی سفر جو ہے آپ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ اس یہ جو میری اپنی کوشش ہے کہ اس کو کس حد تک ہم یہ جو کتنے لیکچر یہ بنیں گے اس کے متعلق بھی میں ابھی تو یہ تجربہ ہی ہے جو ہم کر رہے ہیں کہ اس کے لیکچرز کتنے بنتے ہیں. اس لیے پہلی جو اٹیمپٹ ہے میری اس میں وہ میں انوائرمنٹس کا حصہ آپ کے سامنے پڑھوں گا جو افلاق کی سیر سے پہلے کی صورت ہے جس سے علامہ گزرتے ہیں. اب یہ ساری جو بگننگ ہے اس نظم کی وہ مناجات سے شروع ہوتی ہے اور اس میں جو پہلا سین ہے, کیونکہ ڈرامائی انداز ہے, پہلا سین جو ہے وہ یہی ہے کہ آدھی رات گزر چکی ہے, کھڑکی سے آسمان اور چاند اور ستارے دکھائی دے رہے ہیں, مسجد پر زندہ رود تنہا بیٹھا ہے, تاریکی کے عالم میں صرف اس کے چہرے پر روشنی پڑ رہی ہے. زندہ رود اقبال ہے, یہ خود ہے اپنے آپ سے. اس رنگ برنگے جہان میں انسان مطمئن نہیں, ہر حالت میں چنگ کی طرح آہ بکار کرتا رہتا ہے, اسے کسی ہمدم کی آرزو پہم ستاتی ہے, اس لیے اپنے غم کا اظہار دلکش نالوں سے کرتا ہے. اگرچہ یہ عالم پانی اور مٹی سے وجود میں آیا, کسے پوچھوں کیا اپنے اندر وہ دل بھی رکھتا ہے. سمندر, ویرانے, پہاڑ اور سبزہ زار سب کے سب خاموش ہیں, چپ ہیں. سورج, چاند, کیا آسمان تک خاموش ہے. افلاک پر ستاروں کا ہجوم ہے لیکن ہر ایک دوسرے سے نہایت دور ہونے کے سبب بالکل تنہا ہے. دراصل ہر ستارہ ہماری طرح بے بس اور بے چارہ ہے اور فضائے نیلگوں کی وسعتوں میں بھٹک رہا ہے. اس کاروان کے ہر شریک کے پاس کوئی سامان سفر نہیں, جبکہ سفر کی رات دراز اور آسمان لامحدود ہے. سوچتا ہوں کیا ہم شکاری ہیں اور یہ جہان ہمارا شکار ہے, یا ہم اپنی گزری ہوئی یادوں کے اسیر ہیں. آہوزاری کا جواب نہیں ملتا. میں ہماتن سوال ہوں, کیا اس جہان میں فرزند آدم کا کوئی رفیق نہیں. میں نے اس
चार सिमत जहान का दिन देखा है जो काखकू को रोशनी फराहम करता है, मगर उसकी रोशनी का इन्हसार तो एक सैारे की हरकत पर है। इसी बिना पर वो दिन ढल जाता है, बस यहाँ गुजर गया या था कह देने के सिवा कोई कुछ भी नहीं कहता। लेकिन कितना मुबारक है वो दिन जो ऐसे दिनों से मुख्तलिफ है, जिसकी सुबह दोपहर और शाम की कैद से आज़ाद है। इस हमेशा सुबह की तरह मुनव्वर दिन के नूर से अगर जान रोशन हो जाए तो आवाज़ रंग दिखाई देगी और गैब हजूर की शक्ल इख्तियार कर लेगा। इसलिए कि वो दिन सदा दिन रहता है, कभी ढलता नहीं, या खुदावंदा मुझे वो दिन अता कर दे और इस सोज से खाली अयाम से निजात दिला दे। आखिर आया तस्खीर यानी शम्स व कमर या लैलो नहार तूने किसके ताबे कर दिए, किसकी शान व शौकत से नीलगु आसमां आलम हैरत में है। अलिस्मा का इल्म तूने किसे सिखाया, साकी की मै से कौन सरशार हुआ, इस आलम में कौन तेरा पसंदीदा है। अपने पिन्हा राज तूने किस पर अफ्या किए, जब तू कहता है मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा तो मेरा सीना जख्मों से छिलनी करता है। खुदावंदा तेरा चेहरा ही मेरा ईमान और मेरा कुरान है, फिर भी मेरी जान क्यों तेरे जलवे से महरूम है। आफ्ताब से हर लम्हा शुआएं खारिज होती हैं लेकिन उसकी दौलत और आबोताब में कोई कमी नहीं होती। अकल असरे दारा के पाँव की जंजीर बन चुकी है, मगर मैं अपनी आबोताब जान का क्या करूं, कोई नहीं जानता कि जिंदगी मुद्दतों पेच ताब खाती है, तब कहीं जाकर एक जान ने बेताब पैदा होती है। अगर तू बुरा ना माने तो साफ कह दूं कि तेरे जहान की शोर ज़दा ज़मीन में आरजू का बीज नहीं उग सकता। बस इस बंजर ज़मीन में अगर दिल ऐसा एक गुल भी खिल सके तो गनीमत जान, तू तो मेरा चांद है, कभी लहजा भर के लिए मेरे शबिस्तान में उतर और देख मेरी जान किस कदर बेनूर और तारीख है। आखिर शोले को खुशो खाशाक जलाने में क्या आर हो सकता है, बिजली को गिरने से क्या खौफ है। मैं कब तक जिंदगी तेरे फिराक में गुजारूंगा, मुझ पर जाहिर कर दे कि नीले आसमान से परे क्या है, मुझ पर रहम कर सब बंद दरवाजे खोल दे ताकि खाकी नूरियों के हमराज बन जाएं, मेरे सीने में इश्क की ऐसी आग भड़का दे कि औद रहे और ऐंधन जल जाए, फिर मेरी औद को उसी आग पर फैला दे ताकि उसके धुएं की महक सारे जहान में फैल जाए, मेरे पैमाने में मैं की आतिश तेज कर दे ताकि तेरी बेरुखी और बेतवज्जगी के साथ तेरी एक निगाह इल्तफात मुझ पर पड़ जाए। मैं तुझे ढूंढ रहा हूँ और तू मेरी नज़रों से ओझल है। नहीं नहीं मैं गलत कह रहा हूँ, तू तो मेरे सामने है, मैं ही अंधा हूँ जो तुझे देख नहीं सकता। या तो इस पर्दा इसरार को सामने से हटा दे या दीदार से महरूम जान को मेरे तन से उठा ले। मेरी फिक्र का दरख्त फूल और फल से नाउम्मीद है, इसे तेजी से काट दे या बाद शहर के सुपुर्द कर दे ताकि उस जड़ से उखाड़ कर उसे हवा में उड़ाती फिरे। अगर तूने मुझे अकल दी है तो जुनून भी अता कर, क्योंकि मैं जज्बे अंदरों का तालिब हूँ। इल्म की अहमियत तो अकल की बदौलत है लेकिन इश्क का मस्कन दिले बेदार है। इल्म जब तक इश्क से फैज हासिल न करे महज अफकार का अजायब घर है, सामरी की शोबदाबाजी का तमाशा है, रूहुल कुदस से आरी सिर्फ जादूगरी है। तजल्ली के बगैर मर्द दाना को कोई रास्ता नसीब नहीं होता, इसलिए वो अपने ख्यालाती घोड़ों की दुलतियां खाते मरता है। तजल्ली के बगैर जिंदगी रोग है,
کیونکہ عقل خدا سے دور لے جاتی ہے اور دین مجبوری بن جاتا ہے. پہاڑوں، ویرانوں، سمندروں اور خشکیوں سے بھرا یہ جہان صرف خدا کے وجود کی خبر دیتا ہے، مگر ہم سب تو خالق کی دید کے مشتاق ہیں. بس خداوندہ، میرے دل آوارہ کو منزل عنایت کر، اس چاند سے بچھڑے ٹکڑے کو پھر چاند سے ملا دے. افسوس ہے میری خاک لمبی باتیں کرتی ہے، لیکن ابھی تک فراق کی پوری حکایت نہ سنا سکی. اس آسمان کے نیچے میں اپنے آپ کو اجنبی پاتا ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے. از راہ کرم آسمان کے پار سے مجھے آواز دے، انی قریب، کہ تو میرے قریب ہے، میرے نزدیک ہے، میرے نزدیک ہے، میرے نزدیک ہے، تاکہ اس صدا کے اثر سے چاند اور سورج غروب ہو جائیں، چاروں جہتیں مشرق مغرب شمال جنوب گم ہو جائیں، آج اور کل کے تلسم سے میں رہائی پاؤں، مہو مہرو سریا کے چنگل سے نکل جاؤں اور یوں قید زمان و مکان سے آزاد ہو جاؤں. تیرے نور کی تو کوئی انتہا نہیں، لیکن ہماری زندگی محض ادھار پر لیے دو ایک لمحوں پر مشتمل ہے. تو مرنے اور جینے کی کشمکش سے ناآشنا ہے، مگر تیرا یہ بندہ تجھ سے رشک کرتے ہوئے کیوں حیات ابدی کا خواہش مند ہے؟ تیرا بندہ آفاق گیر اور قادر تو ہے، پھر بھی اسے کسی پل چین نہیں، نہ وہ فراق سے خوش ہے، نہ وصال اسے راس آتا ہے. خداوندہ، میری لمحہ بھر کی حیات کو لافانی کر دے، مجھ جیسی زمین سے وابستہ ہستی کو آسمانی بنا دے، گفتار اور کردار میں مجھے ضبط عطا کر، کئی راہیں جو میرے سامنے کھلی ہیں ان پر چل سکنے کی لذت بخش دے. میں جو کہہ رہا ہوں اس کا تعلق کسی اور جہان سے ہے، اور جو لکھ رہا ہوں اس کا واسطہ کسی اور آسمان سے ہے. میں سمندر ہوں، میرا طوفان نہ اٹھانا غلطی ہے، کون ہے جو میرے افکار کی گہرائیوں تک اتر سکے؟ ساحل پر کھڑا ایک عالم میرا نظارہ کر رہا ہے، لیکن اسے موجوں کے تلاتم کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا. میں بوڑھے لوگوں سے قطعی مایوس اور نا امید ہوں، میرا تخاطب تو آنے والے کل سے ہے. خداوندہ، جوانوں کے لیے میرا کلام سمجھنا آسان کر دے. میری دعا یہی ہے کہ وہ میرے سخن کی گہرائیوں تک پہنچ جائے. یہ ہے مناجات، یہ پہلا حصہ. اس کے بعد منظر آتا ہے تمہید آسمانی کا. فجر کا وقت ہے، کائنات کو وجود میں آئے ابھی ایک دن گزرا ہے. کائنات ہے جسٹ بن کریٹڈ، کائنات کو وجود میں آئے ابھی ایک دن گزرا ہے. زندہ رود مطابق معمول مسند پر بیٹھا ہے، کھڑکی سے سورج کی شعائیں اس کے چہرے پر پڑ رہی ہیں. زندہ رود اپنے آپ سے، اب راز کھلا کہ حیات ابدی بھی غیب و حضور کی لذت سے آشنا ہے. آخر خدا کب تک تنہا رہتا؟ اس نے کوئی مجھے پہچانو، ارے کوئی مجھے جانو، یعنی اس نے اپنی شناخت کی خاطر غیب کو ظہور میں بدل ڈالا اور زمان و مکان کی زنجیروں میں جکڑا ہوا یہ جہان پیدا کر دیا. پھر کیا ہوا؟ یہاں زندگی کی تاریں ٹوٹنے لگیں، ایک دوسرے سے علیحدہ ہوتی چلی گئیں، حتیٰ کہ یہ جہان شب و روز، ماہ و سال، ماضی و حال کا حیرت کدا بن گیا. اب حال یہ ہے کہ ہر کسی نے خود نمائی کے شوق میں اپنی طرف سے خود نگری کا وتیرہ اختیار کر رکھا ہے اور شور مچا رہا ہے کہ میں تو نہیں، تو میں نہیں، یا میں اور ہوں، تو اور ہے. خدا نے چاند اور ستاروں کو اپنی اپنی راہوں پر چلنا سکھایا، یہاں تک کہ تمام کائنات کی فضا چراغوں کی روشنی سے جگمگا اٹھی. پھر نیلگون افلاک پر سورج کو نصب کیا، وہی سورج جس کا شامیانہ سونے کی تاروں سے بنا ہے.
اور تنابیں چاندی کی ہیں، یوں مشرق سے پہلی صبح ظاہر ہوئی جس نے نوزائیدہ جہان کو اپنی گود میں لے لیا۔ انسان کے حصے میں کیا آیا؟ مٹی کا گھروندا، تب اس جہان کے ویرانے کاروانوں سے خالی تھے، نہ ندیاں پہاڑوں میں بہتی تھیں، نہ بادل صحراؤں میں امٹتے تھے، نہ پرندے درختوں کی شاخوں پر چہچہاتے تھے، نہ ہرن سبزہ زاروں میں رقص کرتے دکھائی دیتے تھے۔ جہان کے بہر و بر تجلیے جان سے محروم تھے، دھوئیں کی چادر نے اس مردے کو پوری طرح ڈھانپ رکھا تھا۔ اس کی سطح پر بہار کی ہوا سبزے نے نہ دیکھی تھی، اس لیے خاک کی گہرائیوں میں سویا ہو پڑا تھا۔ اس مرحلے پر چاند، آسمان ایک جنگجو مرد اور زمین ایک سیاہ پوش عورت کی صورت میں تاریکی سے روشنی میں آتے ہیں۔ آسمان غصے میں ہے اور زمین آہوزاری کر رہی ہے۔ یہ فگر ہے، اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ آسمان کہتا ہے، اے بدبخت، تو نے آج تک کسی کو اس حال میں نہیں دیکھا۔ میں نے آج تک کسی کو اس حال میں نہیں دیکھا جس حال میں تو ہے۔ میری ساری وسعتوں میں کوئی بھی تجھ جیسا اندھا نہیں۔ اگر میری کندیلیں تجھے روشن نہ کریں تو تو صدا تاریک رہے۔ خاک اگر کوہ الوند کی فضیلت حاصل کر لے، خاک ہی رہے گی۔ اسے کبھی ایسی روشنی اور پائندگی نہیں مل سکتی جو افلاک کو حاصل ہے۔ بس تیرے سامنے دو ہی راستے ہیں، یا تو دل برانہ انداز میں زندگی گزار، یا کمتر ہونے کی شرمندگی سے مر جانا قبول کر۔ زندہ رود پریشان ہوتے ہوئے آسمان کے تانے سن کر زمین بے حد مغمون ہوئی۔ شمساری، نا امیدی، دل گرفتگی اور حزن کی کیفیت میں اس پر طاری ہو گئی۔ خدا کے روبرو اپنی بے نوری اور تاریکی کا گلا کرنے لگی، حتیٰ کہ اس کی آہوزاری آسمان کے پار تک جہاں پہنچی۔ آسمان کے پار سے ایک دلکش ندا سنائی دیتی ہے، یہ خدا کی آواز ہے۔ ندا تسلی آمیز لہجے میں، اے زمین، اے امین، تو اپنی امانت سے بے خبر ہے، غم نہ کر، اپنے ضمیر کے اندر جھانک اور خوش ہو کہ ان قریب تیرے ایام حیات کے ہنگامے سے روشن ہونے والے ہیں۔ ظہور آدم یہاں ایسی روشنی لائے گا جو ان روشنیوں سے زیادہ روشن ہوگی جو مختلف اطراف سے آتے تو دیکھ رہی ہے۔ جانتی ہو، تمہاری صبح تو اس سورج سے روشن ہوتی ہے جو غروب ہو جاتا ہے، لیکن وہ روشنی جو جان آدم لائے گی گردش ایام کے گرد و غبار سے پاک ہوگی۔ جان کی روشنی کا سفر راستوں سے بے نیاز ہے، رفتار میں وہ سورج اور چاند کی شعاؤں سے بھی تیز ہے۔ تو نے کیوں جان کی سختی سے امید کا نقش دھو ڈھالا؟ حالانکہ تیری خاک ہی سے بصورت آدم جان کا نور ظاہر ہوگا۔ آدم کی عقل شبخون مار کر اس جہان کو زیر کر لے گی، اور آدم کا عشق شبخون مار کر لا مکان کو مسخر کر لے گا۔ گویا آدم عقل و عشق کے ذریعے جہانان خلق و امر پر حاوی ہو جائے گا۔ آدم کوئی دلیل دیے بغیر راستہ ڈھونڈ لے گا، اس کی آنکھ وہ دیکھ سکے گی جو جبریل نے بھی نہ دیکھا ہوگا، یعنی اس کی نگاہ صدرۃ المنتہا سے بھی آگے پہنچ جائے گی۔ آدم تیری ہی خاک سے پیدا ہوگا، مگر اس کی پرواز فرشتوں جیسی ہوگی۔ اس کی راہ پرواز میں افلاق کی حیثیت تو محض ایک پرانی سرائے کی طرح ہوگی۔ اطمینان رکھ، آدم آسمان کے وجود میں ایسے کھٹکے گا جیسے ریشمی کپڑے میں سوئی کی نوک کی چبھن، وہ وجود کے دامن سے سارے داغ دھو ڈالے گا، کیونکہ اس کے بغیر یہ جہان اندھا، تاریک، بے حقیقت اور بے آبرو ہے۔ اگر ثنائے الہی میں آدم کم ہی تسبیح پھیرے گا اور فطرتاً ایک دوسرے کا خون بھی بہائے گا،
لیکن اس جہان کے گزرتے زمانوں میں جو بھی ترقی ہوگی اسی کی بدولت ہوگی۔ کائنات کے فیض سے وہ اپنی آنکھ روشن کرے گا اور صفات میں چھپی ذات کو بالآخر دیکھنے اور پا سکنے کے قابل ہوگا۔ پس بقول رومی، جو خدا کے حسن و جمال کا عاشق ہے وہی دنیائے موجودات کا سربراہ ہے۔ اس کے بعد فرشتوں کا نغمہ آتا ہے، اور یہ نغمہ میں نے پانچ بچوں کو فرشتوں کی صورت میں ظاہر کیا ہے۔ یہ کورس پانچ بچوں کا ہے۔ یہ فرشتوں کا نغمہ جو ہے اس کا محصل یہ ہے، معصومانہ انداز میں بیک آواز کہتے ہیں، ایک دن یہ مٹھی پر خاک، یہ آدم اپنی چمک اور آب و تاب میں ہم نوریوں سے سبقت لے جائے گا، اس کی تقدیر کے ستارے کی بدولت بالآخر زمین آسمان بن جائے گی۔ زمین کی بات یہ ہے کہ اس کی فکر حوادث کی طغیانیوں میں پرورش پاتا ہے، اس لیے وہ نیلگوں آسمان کے بھور سے باہر نکل جائے گا۔ ذرا آدم کے معنی پر تو غور کرو، ہم سے کیا پوچھتے ہو؟ ابھی تو وہ تخیل میں محض ایک موضوع ہے، لیکن ایک دن یہ موضوع مناسب مضمون کی شکل اختیار کر لے گا۔ یہ عامیانہ مضمون جب تکمیل پا لے گا تو دیکھ لینا، اپنا شاہکار سمجھ کر خدا کا دل بھی اس پر فخر کرے گا۔ اب تمہید زمینی عمل میں آ جاتا ہے، سٹیج آ جاتی ہے۔ زندہ رود بندہ بتاب کے معمول مصب تر تنہا بیٹھا ہے، تاریکی کے عالم میں روشنی اس کے چہرے پر پڑ رہی ہے۔ مغمون لہجے میں زندہ رود کہتا ہے، عشق ہنگامہ خیز ویرانوں میں خوش ہے، وہ شہروں کو خاطر میں نہیں لاتا کیونکہ ان کا شور و غوغا اس کے شعلے کو بجھا دیتا ہے، وہ صحراؤں اور پہاڑوں میں خلوت کا متلاشی ہے، یا بے کنار متلاطم سمندروں کی ساحل پر تنہائی ڈھونڈتا ہے۔ میری اپنی بھی کچھ ایسی ہی کیفیت ہے، جب رفقا میں کوئی محرم نظر نہ آیا تو سکون کی خاطر میرا دل مجھے دریا کے کنارے لے گیا۔ منظر تاریخ ہو جاتا ہے، جب روشن ہوتا ہے تو زندہ رود ایک دریا کے کنارے بیٹھا ہوا ہے، کہتا ہے، میں کیسے بتاؤں، غروب دریا کے پانیوں پر پگھلے ہوئے لالوں کی مانند دکھائی دے رہا تھا، غروب آفتاب اندھے کو بینا کر دیتا ہے، شام کو صبح کا رنگ عطا کر دیتا ہے۔ معلوم نہیں میں کب تک اپنے آپ سے باتیں کرتا رہا، میرے دل میں تمناؤں اور آرزوؤں کی بھرمار تھی، کیا کروں، فانی ہوں، حیات ابدی میرے نصیب میں نہیں، کہنے کو تو زندہ ہوں مگر در حقیقت زندگی سے عاری ہوں۔ یاس کے عالم میں اس پیاسے کی طرح جو آب حیات سے دور کہیں بھٹک رہا ہو، میں نے بے اختیار غزل گانا شروع کر دی، اپنے لب کھول کہ میں مزید شیرینی کا طلبگار ہوں، اپنا چہرہ دکھا کہ میں باغ و گلستان کا آرزو مند ہوں، ایک ہاتھ میں جام میں ہو، دوسرے میں زلف یار، میں برسر عام اسی طرح رقص کرنا چاہتا ہوں، کس نزاکت سے تو نے کہہ دیا تنگ نہ کر، جا دفع ہو، ایک بار اور کہہ دے، میں یہی کچھ پھر سننا چاہتا ہوں۔ اے عقل، شوق کے عالم میں تو بہکی بہکی باتیں کرتی جا، اے عشق، میں تیرے حیرت انگیز افکار جاننے کا آرزو مند ہوں، آسمان کا عطا کردہ پانی اور روٹی کا ٹکڑا تو سیلاب کی مانند بے وفا ہیں، میں تو سمندر کی مچھلی کی طرح مگر مچھوں سے رزق چھیننا چاہتا ہوں۔ کل ایک بزرگ دن کے وقت چراغ تھا میں شہر میں گھوم رہا تھا کہ میں درندوں سے بیزار ہوں، مجھے کسی انسان کی آرزو ہے، میں اپنے کمزور اور ناتواں ہمراہیوں سے دل برداشتہ ہوں، مجھے شعر خدا علی اور دستان کے بیٹے رستم کی تلاش ہے۔ میں نے کہا، ہم سب بھی اسے ایسے ہی کی تلاش میں ہیں جو ہمیں نہیں ملتا۔ کہنے لگا، جو نہیں ملتا اسی کی مجھے بھی تلاش ہے۔ اسی خوبصورت لہجے میں زندہ رود جاری رکھتا ہے،
مضطرب موج آب دریا کے بستر پر سو گئی. غروب آفتاب نے ہر طرف تاریکی پھیلا دی. ایک ستارہ کسی معشوق کی طرح کوٹھے پر یوں چمکا جیسے شام نے سورج کے رخصت ہوتے ہوئے اس کے خزینے سے کوئی روشن چھوا کا ٹکڑا چرا لیا ہے. اچانک تاریکی کا پردہ چاک کرتے ہوئے رومی کی روح پہاڑی کے عقب سے ظاہر ہوئی. رومی ظاہر ہوتا ہے. رومی پر نظر ڈالتے ہوئے حیرت سے, اس کا چہرہ آفتاب کی طرح روشن تھا. بڑھاپے میں جوانی ایسی تازگی تھی. نہ صرف اس کا پیکر نور سرمدی سے کے معمور تھا, وہ سربسر تھا ہی چشمہ نور. جو ہی میں نے بات کرنا چاہی اس کے لبوں سے وجود کے تمام پوشیدہ راز عیاں ہونے لگے. اس کے الفاظ اتنے شفاف تھے گویا کسی نے آئینہ سامنے رکھ دیا ہو. کلام نہ صرف علم و دانش سے پر تھا لیکن اس میں دل کے سوز کی بھی آمیزش تھی. مجھ سے نہ رہا گیا, حضرت بتائیے موجود کیا ہے اور ناموجود کسے کہتے ہیں, محمود کے معنی کیا ہیں اور نامامود کا مفہوم کیا ہے. رومی, موجود وہ ہے جو اپنی نمود چاہتا ہے, کیونکہ وجود کا تقاضا ہی اپنے آپ کو ظاہر کرنا ہے. زندگی کا مقصد اپنے آپ کو خود ہی آراستہ کرنا اور پھر اپنی ہستی کو حقیقت ثابت کرنے کے لیے شہادت طلب کرنا ہے. خدا نے بھی اپنا وجود ثابت کرنے کی خاطر روز الست کے موقع پر ارواح کی انجمن سجائی اور ان سے پوچھا, کیا میں تمہارا رب نہیں؟ اس پر ارواح نے شہادت دی, ہاں تو ہمارا رب ہے. کیا تو زندہ ہے, مردہ ہے یا مرنے کے قریب ہے؟ اگر جاننا چاہتا ہے تو تین گواہوں کی شہادت کا مطالبہ کر. پہلا گواہ تیرا اپنا شعور ہے, یعنی اپنی ذات کے نور سے اپنے آپ کو دیکھ. دوسرا گواہ اوروں کے نور سے دیکھنا ہے کہ دیگر لوگ تجھے کیا سمجھتے ہیں. اور تیسرا گواہ خدا کے نور سے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. اگر نور حق کے روبرو تو استوار رہتا ہے تو خدا کی طرح اپنے آپ کو ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والا پائے گا. زندگی دراصل وہی ہے جو تجھے اپنے مقام پر پہنچا دے اور تو خدا کو بے پردہ دیکھ سکے. مرد مومن صرف خدا کی صفات دیکھ کر مطمئن نہیں ہوتا, وہ خدا کو دیکھنا چاہتا ہے. کیا تجھے معلوم نہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کو دیکھے بغیر راضی نہ ہوئے تھے؟ معراج آخر کیا ہے؟ یہی گواہ کے لیے خواہش, یعنی گواہ کے روبرو اپنی ذات اپنے وجود کی پائیداری کو آزمانا. کسی عادل گواہ کی تصدیق کے بغیر ہماری زندگی اس پھول کی مانند ہوگی جس کا رنگ اور خوشبو عارضی ہیں. خدا کے حضور میں قائم رہنا ممکن نہیں, اور جو قائم رہا وہ مرد کامل ہے. اگر جو تیری حیثیت ذرے سے بھی کمتر ہو اپنی چمک کبھی ہاتھ سے نہ دینا, بلکہ اسے اپنی گرہ میں مضبوطی سے باندھ رکھنا. ذرے کے لیے اپنی چمک دمک میں اضافہ کرتے رہنا اور پھر اسے سورج کے مقابلے میں آزمانا اصل زندگی ہے. اپنے پرانے پیکر کو دوبارہ تراش اور اپنے امتحان سے ثابت کر دے کہ تو موجود ہے. جو اپنے آپ کو موجود ثابت کرتا ہے وہی معمود ہے, ورنہ زندگی کی آگ محض دھواں ہے. زندہ رود پھر کہتا ہے, بتائیے خدا کے روبرو کیسے پیش ہوتے ہیں؟ اس خاک اور پانی کے پہاڑ کو کیسے توڑا جا سکتا ہے؟ رومی کہتے ہیں, امر اور خالق تو عالم امر و خلق سے باہر ہے, مگر ہمارے گلے میں زمان و مکان کا کانٹا پھنسا ہوا ہے. اگر تجھے روحانی قوت حاصل ہو جائے تو افلاک پھلانگ سکتا ہے. بس انتظار کر جب تک کائنات تیرے سامنے برہنہ نہیں ہوتی اور اپنے چار اطراف کے گرد و غبار کی جھاڑ کو جھاڑ نہیں دیتی, تو اس میں کوئی کمی پائے گا نہ زیادتی, بلکہ اپنا تعین
تو کائنات کے ذریعے کر سکے گا اور اس کا تعین تیرے ذریعے ہوگا. الہ بالسلطان سمجھنے کی کوشش کر, سب کچھ ممکن ہے بشرطے کہ تجھ میں قوت ہو. اگر اس کا امکان نہیں تو پھر کیڑے مکوڑوں کی مانند اس مٹی اور کیچڑ کے جہان کے اندر ہی مر جا. اے نیک مرد, تو عام طریقے پیدائش سے اس جہان میں آیا, اب اس جہان سے تبھی نکل سکتا ہے کہ تو اپنے بند کھول کر نئے طریقے سے پیدا ہونے کا اہتمام کرے. اس نئی پیدائش کا تعلق آب و گل سے نہیں, اس حقیقت سے ہر صاحب دل واقف ہے. رحم مادر سے پیدا ہونا تو مجبوری ہے, لیکن دوسری پیدائش اختیاری ہے. پہلی پیدائش تو پردوں میں چھپی ہے, لیکن دوسری پیدائش ظاہر ہے. پہلی پیدائش تو روتے بلکتے ہوتی ہے, مگر ارادی پیدائش ہنستے کھیلتے. قدرتی پیدائش کچھ بن سکنے کی جستجو ہے, لیکن ارادی پیدائش مقصد کی تحصیل ہے. پہلی پیدائش میں تو انسان مادی کائنات کی حدود تک محدود رہتا ہے, لیکن دوسری پیدائش اس کے لیے لا مقام کی سیر ہے. پہلی پیدائش روز و شب یا زمان کی محتاج ہے, دوسری پیدائش میں زبان کو بطور سواری استعمال کرنا ہے. بچہ پیٹ چاک کرنے سے پیدا ہوتا ہے, لیکن مرد عالم چاک کرنے سے. دونوں طرز کی پیدائشوں کو اذان سے ثابت کیا جاتا ہے. پہلی میں اذان محض الفاظ سے دی جاتی ہے, اور دوسری میں جان سے. جب بدن میں جان بیدار پیدا ہوتی ہے تو اس پرانے بتخانہ کائنات پر لذہ طاری ہو جاتا ہے. زندہ رود, میں نہیں سمجھا جس پیدائش کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ کیسے ہوتی ہے. رومی, دراصل یہ زندگی کی متفرق شانوں میں سے ایک شان ہے, مختلف حیتوں میں سے ایک حیت ہے. غیب اور حضور دونوں حیات کی کیفیات ہیں. غیب کے اندر ثبات کی خصوصیت ہے, اور حضور میں حرکت اور تغیر. انسان کبھی جلوت کے تجربے کی تحصیل کی خاطر اپنی ساری قوت صرف کرتا ہے, اور کبھی خلوت میں اپنے آپ کی پائیداری کو آزماتا ہے. دراصل اس کی جلوت نور صفات الہی سے روشن ہے, اور اس کی خلوت نور ذات الہی سے منور. عقل اسے جلوت کی طرف کھینچتی ہے, اور عشق خلوت کی جانب. عقل بجائے خود بھی مادیت کے تلسم کو توڑنے کی خاطر کائنات سے نبرد آزما ہے. راستے کا ہر پتھر اس کا استاد ہے, بجلی کی کڑک اور بادل کی گرج اس کے خطیب ہیں. عقل ذوق نگاہ تو رکھتی ہے, جرأت رندانہ سے محروم ہے. بس وہ راستے کے خدشوں سے خوف زدہ اندھے کی طرح چلتی, اور چونٹی کی طرح سست رفتار ہے. ویسے بھی عقل چونکہ رنگ و بو سے زیادہ پیچیدہ ہے, اس لیے دوست یا خدا کی راہ میں خرامہ خرامہ قدم سنبھال کر چلتی ہے. اس کا کام بتدریج آگے بڑھنا ہے, لیکن میں نہیں جانتا وہ کب اپنی منزل تک پہنچ پائے گی. جہاں تک عشق کا تعلق ہے, وہ ماہ و سال ند و دور یعنی زمان و مکان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنی راہ تلاش کر لیتا ہے. عقل پہاڑ میں شگاف ڈالتی یا اس کے ارد گرد طواف کر سکتی ہے, مگر عشق کے روبرو تو پہاڑ تنکے کی طرح ہے. اسی کے سبب دل چاند کی مانند تیز رفتار ہو جاتا ہے. عشق لا مکان پر چھاپے مارتا ہے, اور موت کے تجربے سے گزرے بغیر رخصت ہو جاتا ہے. عشق کی قوت کا انحصار ہوا مٹی اور پانی پر نہیں, نہ جسمانی طاقت کو وہ خاطر میں لاتا ہے. عشق جو کی روٹی کھا کر خیبر فتح کرتا ہے, عشق چاند کے ٹکڑے کر دیتا ہے. عشق نے ضرب کے بغیر نمرود کا جبڑا توڑا, عشق نے جنگ کے بغیر فرعون کو شکست دی. عشق جان کے اندر اسی طرح موجود ہے جیسے آنکھ میں نظر. وہ گھر کے اندر بھی ہے اور دروازے سے باہر بھی, راکھ بھی ہے اور جلتا ہوا انگارہ بھی. اس کا کام دین و دانش سے بلند تر ہے, وہ طاقت بھی ہے اور واضح دلیل بھی. دراصل دونوں دنیا اور عقبہ عشق کے زیر نگاہ ہیں. عشق لازماں ہے, پھر بھی وہی ماضی و حال کا سبب ہے. عشق لا مکان ہے,
پھر بھی وہی بلندی و پستی کا باعث ہے۔ جب عشق نے خدا سے خودی مانگی تو سارا عالم سواری بنا اور وہ اس کا سوار۔ عشق ہی کی بدولت دل کا مقام ظاہر ہوتا ہے، عشق ہی اس پرانے بتخانے یعنی دنیا کی کشش کا خاتمہ کرتا ہے۔ جب اشاک تاویل کرنے والی عقل کی قربانی دے کر اپنے آپ کو خدا کے سپرد کرتے ہیں، اگر تو واقعی عاشق ہے تو محدود سے لامحدود کی سمت چل اور اپنے آپ پر موت کو حرام سمجھ۔ اے وہ قبر کے صندوق میں بند مردے، سن، تو یقیناً سورہ اسرافیل کی آواز کے بغیر بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ تیرے گلے کے اندر بلا شبہ نہایت عمدہ اور اعلیٰ نغمے موجود ہیں، لیکن تو مٹی کے اندر کب تک مینڈک کی طرح ٹراتا رہے گا؟ زمان و مکان پر سوار ہو تاکہ اس زنار کی قید سے آزاد ہو سکے۔ اپنی دونوں آنکھیں اور اپنے دونوں کانوں کو تیز کر تاکہ تو جو کچھ بھی دیکھے اسے ہوش سے سمجھ سکے۔ جو چونٹی کی آواز سن سکتا ہے وہ زمانے سے اس کے راز بھی سن سکتا ہے۔ پردے جلا دینے والی نگاہ چاہتا ہے تو مجھ سے حاصل کر، وہ نگاہ آنکھ میں بند نہیں ہے، آدمی دراصل نگاہ ہی تو ہے، باقی بدن تو محض چھلکا ہے، اور نگاہ وہی ہے جو دوست کے دیدار کی خواہش مند ہو۔ اپنے پورے بدن کو پگھلا کر نگاہ میں تبدیل کر دے تاکہ صرف نگاہ رہ جائے، نگاہ رہ جائے، نگاہ رہ جائے۔ کیا تو ان نو آسمانوں سے خوف زدہ ہے؟ مت ڈر۔ کیا کائنات کی وسعتیں تجھے ڈراتی ہیں؟ مت ڈر۔ زمان و مکان پر نگاہ ڈال، تجھے معلوم ہوگا کہ دونوں جان کے احوال میں سے ایک حال ہے۔ عام نگاہ اپنے سامنے جلوے کی تاب نہیں لا سکتی، اس لیے اس نے گزرے ہوئے اور آنے والے کل میں اختلاف پیدا کر رکھا ہے۔ دانا مٹی کی تاریکی میں دفن ہوتا ہے اور وہ نہیں جانتا کہ باہر آسمان کی فضا کیسی ہے۔ کیا اسے معلوم ہے کہ باہر کھلی زمین پر وہ شاخوں سے بھرا درخت کی صورت میں نمودار ہو سکتا ہے؟ آخر دانے کا جوہر کیا ہے؟ یہی ذوق نمود، یعنی جوہر اس مقام، اس کا مقام متعین کرتا ہے، یعنی جوہر وہ خود ہے۔ تو کہتا ہے جسم جان کا محل ہے، ایسے مت کہہ۔ جان کا راز جاننے کی کوشش کر، جسم پر غرور مت کر، جسم کی کوئی حیثیت نہیں، وہ جان کا محل نہیں، وہ تو جان کے احوال میں سے ایک حال ہے۔ اسے محل قرار دینا محض گفتگو کا فریب ہے۔ جان کیا ہے؟ جذب و سرور و سوز و درد، چکر کھاتے ہوئے آسمان کی تسخیر کا شوق۔ بدن کیا ہے؟ رنگ و بو کی عارضی دنیا سے سمجھوتا کر لینا، یا اس چار اطراف والے جہان کو قبول کر لینا۔ دور اور نزدیک میں امتیاز تو تیرے شعور کا پیدا کردہ ہے، لیکن معراج کیا ہے؟ اسی شعور میں انقلاب پیدا ہو جانا، انقلاب کا پیدا ہو جانا۔ اب شعور کے اندر انقلاب کیسے پیدا ہوتا ہے؟ جذب و شوق سے، یعنی جذب و شوق تجھے نیچے اوپر یا پستی بلندی کی قید سے نجات دلاتا ہے۔ سمجھ لے، بدن ہماری جان کا شریک کار نہیں، نہ ہی مٹھی بھر مٹی پرواز میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اب اس مقام پر زروان زمان و آسمان کی روح مسافر کو عالم بالا کی سیاحت کے لیے لے جاتا ہے۔ منظر زندہ رود اور رومی دریا کے کنارے پر موجود ہیں۔ رات کی تاریکی میں مدھم سی روشنی دونوں کے چہروں پر پڑ رہی ہے۔ زندہ رود رومی کی طرف دیکھ کر بے چینی سے کہتا ہے، مولانا کی باتوں سے میری جان بیتاب ہو گئی، بدن کا ہر ذرہ سیماب کی طرح تڑپنے لگا۔ اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ مشرق و مغرب کے درمیان آسمان پر نور کا ایک بادل چھا گیا ہے۔ لہجہ بھر منظر تاریخ ہو جاتا ہے۔ جب روشن ہوتا ہے تو سیڑھی سے زروان اترتا دکھائی دیتا ہے، وہ دیو کامت ہے۔ زندہ رود اور رومی کے سامنے تکبر سے کھڑا ہو جاتا ہے۔ عالم حیرت میں زندہ رود، ارے بادل میں سے دو چہروں والا فرشتہ اترا ہے، ایک چہرہ تو آگ کی طرح ہے اور دوسرا دھوئیں کی مانند۔ ایک
रात की तरह तारीख और दूसरा सितारे की तरह रोशन, एक आँख बेदार और दूसरी खाबीदा, एक तरफ के परों का रंग सुर्ख और जर्द और दूसरी तरफ के सब्ज सीमी और नीला, उसका मिजाज ख्याल की तरह तेज रौ, वो ज़मीन से कहकशां तक का फासला लहजा भर में तय करता है, उसके अंदर हर लम्हे नई ख्वाहिश पैदा होती है और वो नई फजा में परवाज के लिए अपने पर खोल देता है। अब ज़रवान बोलता है, तारफ कराता है, मैं ज़रवान हूँ, यह जहान मेरी दस्तरस में है, मैं पोशीदा हूँ और ज़ाहिर भी, मेरी तकदीर के साथ हर तदबीर वाबस्ता है, गुंगे और बोल सकने वाले सब मेरे शिकार हैं, गुंचा मेरी वजह से शाख से फूटता है, परिंदा मेरे सबब अपने घोंसले में महवे फ़गां है, मेरी निगहदाश्त में दाना दरख्त बनता है, मेरे फैजी से फिराको फराक वसाल में तब्दील हो जाता है, मैं अताब लाता हूँ और तसल्ली भी देता हूँ, प्यास पैदा करता हूँ और मशरूब भी मुहैया कर देता हूँ, मैं ही हयात हूँ, मौत हूँ, रोज़े महशर हूँ, हिसाब किताब हूँ, मैं ही दोजख, मैं ही बहिश्त और मैं ही हूर हूँ, आदम और फरिश्ता सब मेरी कैद में है, ये शश रोज़ा जहान मेरा ही पैदा करता है, जो फूल जो हर फूल जो तू शाख से तोड़ता है वो मैं हूँ, हर शय जिसे तू देखता है उसे जन्म देने वाला मैं हूँ, ये जहान मेरे जादू का असीर है और मेरी सांसों ही से हर लम्हा बूढ़ा होता जा रहा है, मगर जिस किसी जवान मर्द के दिल में ली मैं अल्लाह बैठ गया वो मेरे शहर को तोड़ सकता है। अगर तू चाहता है कि मैं दरमियान में ना रहूँ तो दिल से कह अल्लाह के साथ मेरा कुछ ऐसा, मुझे कुछ ऐसा वक्त मिला है जो किसी नबी मुरसल या फरिश्ते मुकर्रब को मुयस्सर नहीं। यहाँ हजूर के अल्फाज हैं खुदा के सामने जिस वक्त आके। अब जिंदा रूद कहता है अंधेरे में बोलते हुए, न जाने उसकी निगाह में क्या था, यकायक या आलम कोहना मेरी निगाहों से ओझल हो गया, अब या तो मेरी निगाहों के सामने कोई और जहान था या यही जहान बिल्कुल बदल चुका था, मुझे महसूस हुआ जैसे आलम रंग व बू में मेरी मौत वाक़िया हो चुकी है और मैं किसी और जहान में दोबारा पैदा हुआ हूँ, जो हाओ हू के बग़ैर है, गोया पुराने जहान से मेरा रिश्ता टूट चुका और मेरे हाथ में नया जहान आ गया है, मुमकिन है पुराना जहान खो देने के अमल में मेरी जान तड़पने लगी हो, या तो आके मेरी खाक से एक नया जहान पैदा हो गया, मेरा जिस्म सुबक तर और रूह तेज रफ्तार हो गई, दिल की आँख खुल गई और बेनाई तेज तर हो गई, पोशीदा चीज़ें नज़र जाहिर होने लगी और मेरे कान सितारों का नगमा सुनने लगे। इतनी देर में सितारों का नगमा सुनाई देता है, अब आसमान पर मुकाम सितारों के झुरमट में जिंदा रूद और रूमी खड़े हैं, ज़रवान जो बयक वक्त गायब व हाजिर है उन्हें यहाँ छोड़ गया है, नीम तारीकी में रोशन सितारों की आवाज़ कुरस की सूरत अख्तियार कर लेती है, ये हजूम सितारों का है, सितारे खैर मकदम करते हैं इनका आसमानों पर पहुँचने पर, सितारे कहते हैं पैकर खाक तेरी अकल ज़िंदगी का हासिल है, तेरा इश्क कायनात का रास है, जहाँ ने चार सू से निकलकर तेरा आसमान की तरफ आना मुबारक हो, तेरी कुर्बत के लिए जोहरा चांद और मुश्तरी एक दूसरे के रकीब हैं, तेरी एक निगाह की खातिर तजल्लियात में कश्मकश है, दोस्त के रास्ते में ताज़ा बताज़ा और नू बदू जलवे हैं, साहिब शौक और आरजू अपना दिल सिर्फ कुलियात को नहीं देता बल्कि जज़ियात तजलियों का भी तमाशाई है, आखिर जुज भी तो कुल ही का हिस्सा है, अपने अंदर सिदको सफ़ा पैदा कर जिंदगी का करना जिंदगी का शेवा है, ज़िंदगी की नश्व नुमा दरअसल बेहतर से बेहतरीन की तरफ बढ़ते रहना है, बस अजल से अब तक दौड़ता चला जा क्योंकि ज़िंदगी खुदा की मलकियत है, अपने गज़ल कहने के शौक़ को हंगामा करने की इजाज़त दे, रिंद और मोतसब को एक बार फिर जाम भर भर कर पिला, शाम इराक हिंद और ईरान सब मीठे के आदि हो चुके हैं, इन
میٹھے کے عادی لوگوں میں آرزو کی تلخی پیدا کر، ندی کے دل کو تند و تیز سیلاب کی لذت سے آشنا کر، تاکہ وہ بلند موجوں والے سمندر سے مارکے کے قابل ہو سکے۔ مرد فقیر دراصل آگ ہے، اس کے سامنے امیری اور بادشاہی محض خش و خاشاک ہیں۔ بادشاہوں کی شان و شوکت کا خاتمہ کرنے کے لیے صرف ایک حرف، حرف بے پاک کہہ دینا کافی ہے۔ قلندری کے دبدبے اور سکندری کے تنتنے میں بھلا کیا فرق ہے؟ ایک جذبہ کلیم ہے، دوسرا طلسم سامری۔ قلندر نگاہ سے فتح کرتا ہے اور سکندر صفحہ سے۔ سکندر کی صلح و آشتی، قلندری صلح و آشتی کا نام ہے اور سکندری جنگ و جدل اور کچھ تو خون بہانے کا۔ دونوں فاتح جہان ہیں، دونوں دوام چاہتے ہیں، مگر ایک ظلم و ستم اور قتل و غارت کا راستہ اختیار کرتا ہے اور دوسرا محبت اور دلبری کا۔ تو اپنے اندر ضرب قلندری کا جذبہ پیدا کر اور اس سد سکندری کو توڑ دے، تو موسیٰ کلیم کی رسم تازہ کر اور سامری کے جادو کی رونق کا خاتمہ کر دے۔ یہاں تک آج۔